बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, सरकारी मुलाजमीन के लिए एक बुरी खबर है। तकरीबन पंजाब के 10 लाख ऐसे मुलाजमीन या उनके घराने वो अब मुतासर होंगे। पंजाब हुकूमत की जानब से सरकारी मुलाजमीन की जो पेंशन में इजाफा किया गया था पिछले सालों में, वो कटौती कर दी गई है। ये कितनी कटौती की गई है, स्केल 1 से 16 तक, और उससे ऊपर भी जो मुलाजमीन है सरकारी मुलाजमीन, उनकी कटौती की गई है। लेकिन यहाँ पर मैं ये बात करूँगा कि एक सरकारी मुलाजम जब इतना अरसा वो सर्व करता है किसी भी सरकारी महकमे को, और उसके बाद जब उसके बाल सफ़ेद हो जाते हैं और 60 साल की उम्र में रिटायर्ड होता है, तो उसकी जमा पूंजी यही होती है कि उसको पेंशन मिले। लेकिन बदकिस्मती से जो है वो पैसे बचाने की खातिर जो फैसला किया गया कि सरकारी मुलाजमीन की पेंशनों में कटौती और कट लगा दिया गया है, ये एक फ़ैसला किया है जो कि जिससे तकरीबन मैं बता चुका हूँ 10 लाख घराने मुतासर होंगे पंजाब के। तो एक तरफ तो ये फैसला किया गया, दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत की जानब से ऐसे नए प्रोजेक्ट लाए जाते हैं जिसमें नई भर्तियाँ की जाती है, और एक कंट्रैक्ट के ऊपर एक सरकारी मुलाजिम को लाखों के हिसाब से तनख्वाह दे दी जाती है। तो ये वो मुलाजिम होते हैं जो रिटायर्ड होते हैं, वो सर्व करके आ जाते हैं, ब्यूरोक्रेट होते हैं। जब उनको रिटायरमेंट के बाद नौकरी दे दी जाती है तो उनकी लाखों में सैलरी होती है। तो ये जो पैसे बचाए जाएंगे पेंशन से, हो सकता है कि किसी एक मनसूबे के अंदर ये सारे पैसे लग जाएं। लेकिन एक बड़ा फैसला कि यहाँ पर जो है वो सरकारी मुलाजमीन के लिए जो है वो जो कटौती की गई है वो कितने ज़्यादा मुतासर होंगे। मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि मौजूदा महंगाई के दौर में किस तरह सरकारी मुलाजमीन अपना गुजारा करते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी मैं तफसील आपको बताना चाहता हूँ कि जो कट लगाया गया है, इसके अगर बात करें तो महकमा पुलिस की बात कर लेते हैं कि कांस्टेबल को पुरानी पेंशन 32,000 मिलती थी और नई पेंशन 22,000 मिलेगी। अब तकरीबन 10,000 रुपये की कटौती हो चुकी है। उसके आगे ASI की या जूनियर क्लर्क की बात कर लें, पुरानी पेंशन 40,000 और नई पेंशन 28,000, जबकि कमी की अगर बात करें तो 12,000 कटौती कर ली जाएगी। ये तनख्वाहों में इजाफा या पेंशन में इजाफा करने की बजाय यहाँ पर कटौती का सिलसिला शुरू हो चुका है। इसी तरह आगे सीनियर क्लर्क, सब इंस्पेक्टर की पुरानी पेंशन जो है वो 46,000 है, और जब नई पेंशन अब उसको मिलनी है, जब कट लगा दिया गया है, कटौती कर ली गई है, वार कर दिया गया है, उसके बाद उसको 14,000 कम जो है वो पेंशन मिलेगी। इसी तरह असिस्टेंट और इंस्पेक्टर की अगर बात करें तो पुरानी पेंशन 70,000 और नई पेंशन जो है वो 49,000, जबकि इसमें भी 21,000 की कमी कर दी गई है। तो ये ग्रेड 17 से ग्रेड 22 के अफसरान के ऊपर भी ये फैसला लागू होगा, उनकी भी इसी तनासब से कटौती कर दी जाएगी। एक बहुत बड़ा फैसला। दूसरा, यहाँ पर एक सरकारी मुलाजमीन के लिए एक और खबर मैं यहाँ पर बताता चलूँ। वैसे तो ये पुरानी खबर है, PTA के दौर की खबर है, लेकिन यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि हुकूमत चाहती है कि कम से कम 5 साल जो है वो रिटायरमेंट की उम्र कम की जाए। तो ये ऐसी तजवीज़ है, इसके ऊपर भी बात करेंगे क्या ये तजवीज़ है या नहीं। मेरे साथ आज जो है वो मुलाजमीन के हकूक़ की बात करने वाले जो लोग हैं, रहनुमा, वो मेरे साथ मौजूद है। सबसे पहले हाजी मोहम्मद अरशाद की बात करूँगा। तारफ़ के मुताज नहीं, हमेशा उन्होंने मुलाजमीन की आवाज़ उठाई। मरकज़ी चेयरमैन आपका पाकिस्तान है, हाजी अरशाद साहब वेलकम प्रोग्राम में आपको कहते हैं। उसके साथ इफ्तिखार रसूल सलहरिया साहब है, सदर आपका लाहौर डिवीज़न है, इफ्तिखार साहब वेलकम प्रोग्राम में आपको कहते हैं। यूनुस भट्टी साहब है, चेयरमैन आपका डिवीज़न लाहौर है, यूनुस भट्टी साहब वेलकम आपको। सबसे पहले हाजी अरशाद साहब से बात कर लेते हैं। हाजी साहब, खामोशी इख्तियार कर ली है, किधर गए वो सारे मुलाजमीन के हक में बोलने वाले लोग? इतना बड़ा फैसला हो चुका है, अब तो लागू हो चुका है, अब तो नोटिफिकेशन वापस नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवीद साहब, मैं लाहौर रंग का और आपका बेहद मशकूर हूँ कि आपने हमेशा, आपके इस चैनल ने सरकारी मुलाजमीन जो मैं समझता हूँ कि इस मुआशरा में इंतहाई डिप्रेस्ड पिसा हुआ तबका है, इनकी हमेशा आप आवाज़ बने हैं। तो अब भी आपने ये सबसे पहले मौका फराहम किया है, आवाज़ उठाने का फ़ैसला किया है, तो इस पर आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। गुज़ारिश ये है कि मेरे 2-3 क्वेश्चन हैं ज़िम्मेदारान से इसी टॉपिक के ऊपर। सदर पाकिस्तान जनाब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और जनाब मोहतरम तरतीब शायद मैं भूल गया, आर्मी चीफ पाकिस्तान साहब। ये हमें बताया जाए कि क्या पंजाब जो है ये एक सूबा है पाकिस्तान का या एक अलग रियासत स्टेट बन गई है। वो इस तनाज़र में मैं ये बात करना चाह रहा हूँ
کہ یہ جتنی بھی مراعات سرکاری ملازمین کی، سول ملازمین کی ودڈرا کی گئی ہیں، یہ واضح کر دیں ناظرین کے لیے، یہ صرف پنجاب میں ہے؟ یہ صرف پنجاب میں ہے۔ ٹھیک، میں یہ اتنی تھوڑی سی تمہید اس لیے باندھی صوبہ پنجاب میں کہ ہوا یہ۔ صرف صوبہ پنجاب میں ہے، تو کیا ایک صوبہ جو ہے وہ اپنے عوام کے اوپر، اپنے ملازمین کے اوپر اس قدر ظالمانہ انداز اختیار کر رہا ہے، تو اسے کس نے اختیار دیا؟ اس کو اوپر پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، یا اس کی سٹیٹس ہی الگ ہو گیا ہے سرکاری ملازمین کے اعتبار سے؟ تو میں آج یہ ڈکلیئر کرتا ہوں آج کے چینل کے اوپر کہ پنجاب جو ہے وہ صوبہ نہیں ہے، ایک ظالم ملک بن گیا ہے سرکاری ملازمین، سول ملازمین کے لیے بالخصوص۔ آپ اب یہ دیکھیں کہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ایک جونیئر کلرک ہے، اس کو 32,000 پینشن ملتی تھی، بالکل ایسے ہے۔ آج کٹ لگنے کے بعد اس کو 22,000 پینشن ملے گی، تو 10,000 اس کا کاٹ لیا، کاٹ لیا، کٹوتی ہو تو گئی۔ بجلی اور سوئی گیس کا بل جو ہے وہ ادا کرنے کے بعد تو پہلے ہی اسے کے پلے کچھ نہیں بچتا، تو اب وہ کیسے سروائیو کرے گا؟ اسی طرح ٹوٹل سارے ملازمین کے ساتھ ہے۔ کاموٹیشن کی طرف آ جائیں کہ لم سم ایک جونیئر کلرک کو یا ایک گریڈ 7 کے کانسٹیبل کو، سپاہی بیچارے کو 11 لاکھ ملتا تھا، ساری زندگی جو ہے سرکار کے فرائض انجام دینے کے بعد اس کو 11 لاکھ ملتا تھا، اور اس کی آس امید کیا ہوتی تھی کہ میں ریٹائر ہوں گا، مجھے یہ 11 لاکھ ملے گا، تو اس سے میں گھر کی یا تو چھت ڈالوں گا یا بیٹے یا بیٹی کے نکاح کر لوں گا، شادی کر لوں گا۔ آج اس میں بھی یہ کمی کر کے اب اس کو 7 لاکھ کر دیا گیا ہے، یعنی 11 لاکھ سے کم کر کے 3 لاکھ کٹوتی کر کے ایک خاندان سے چھین کر، ایک خاندان سے ماہانہ 10,000 چھین کر، کیا یہ حکومت زیادہ چل جائے گی؟ دوسری طرف میرا کوشچن ہے کہ یہ جو میں نے شروع میں شاہ صاحب مقصد تو یہی ہے کہ ذمہ داران کچھ ہوش کے ناقل جائے، ذمہ داران جو اوپر ہیں صدر پاکستان، آرمی چیف پاکستان، چیف جسٹس سپریم کورٹ، وزیر اعظم پاکستان، اس بات کا نوٹس لیں کہ پنجاب میں یہ کیوں ہو رہا ہے، کسی صوبے میں میاں صاحب ایسا نہیں ہوا۔ لیکن آج صاحب پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ کوئی بھی ایسا فیصلہ ہوتا تھا، ضرورت نہیں ہوتی تھی کسی بھی حکومت کی، آپ نکل آتے تھے، آپ کے ملازمین احتجاج کرتے تھے، اور پہلے آپ باقاعدہ پریس ریلیز، اب تو کسی نے پریس ریلیز کسی تنظیم میں جاری نہیں کی۔ اب یہ فرق ہے کہ بالکل بڑی اچھی بات آپ نے کر دی کہ پہلے تو چھوٹا سا کوئی بینیفٹ جو ہے وہ ودڈرا کیا جاتا تھا، تو ملازمین میں نے خود دیکھا کہ پنجاب اسمبلی کے سامنے لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پہ آ جاتے تھے، مشکل سے پنجاب اسمبلی کے جو ممبرز باہر آتے تھے، آپ کو مناتے تھے، ہم نے نکلنے دیتے تھے، منواتے تھے، بالکل ہم گھراؤ کرتے تھے۔ ایک دفعہ مجھے یاد ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب پنجاب اسمبلی میں تھے، تو پورے پاکستان میں کنٹریکٹ ملازمین ریگولر کر دیے گئے تھے، تو پنجاب میں نہیں ہو رہا تھا نوٹیفیکیشن، تو ہم نے وہ گھراؤ کیا ہوا تھا، ارکان اسمبلی اندر نہیں جا پا رہے تھے، تو میاں شہباز شریف نے ہماری بات سنی، اسی دن وہ نوٹیفیکیشن کیا، تو پنجاب میں لاکھوں ملازمین جو ریگولر ہوئے، تو ہم اس پہ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ آپ تو کٹوتی ہو رہی ہے، ریگولر تو دور کی اب بات ہے۔ ریگولر تو دور کی بات ہے، جو پرماننٹ امپلائیز ہیں وہ ان سیف ہیں، انہیں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ کس ٹائم انہیں نکال دیا جائے۔ دوسری طرف اب اضافہ بھی نہیں ہوگا، یہ بھی کلیئر کریں، اضافہ بھی نہیں ہوگا، پینشن میں اضافہ بھی نہیں ہوگا، جس پینشن پہ آج ملازم ریٹائر ہوا ہے وہ ادھر ہی فریز کر دی جائے گی۔ ٹھیک ہے، اینول جو انکریز ہوتی تھی اس کے اوپر اینول اضافہ ہوتا تھا، وہ نہیں ہوگا۔ جو ان سروس ہیں، یہ 2 دسمبر کو، ان سروس والوں کو کتنا نقصان ہے؟ ان سروس والوں کو تو بہت نقصان ہے، یہ 2 دسمبر کے بعد جو ریٹائر ہوگا اسے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ 2 دسمبر کے بعد جو ریٹائر ہوگا، 2 دسمبر 2024، یعنی کہ آج سے چند دن پہلے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے پنجاب گورنمنٹ نے، اس کے بعد جو ہے وہ، اس کے بعد جو ریٹائر ہوں گے وہ خالی ہاتھ کر جائیں گے۔ ان کو پتہ ہے کہ یہ ہو گیا ہے، بالکل پتہ ہے۔ اب وہ سوچ رہے ہیں کہ نکلیں گے تو کہیں مار تو نہیں پڑے گی، کہیں گولیاں تو نہیں چلیں گی، لیکن اس کے باوجود خوف پیدا ہو چکے ہیں، خوف و ہراس ہے۔ جمہوریت میں ایسا نہیں ہوتا۔ بالکل یہ ہے، میں یہ گزارش کروں گا کہ ذمہ داران پلیز خدا کا خوف کریں، اس ملک اور قوم کے اوپر رحم کھائیں، ملازمین کو جینے کا حق دیں۔ سول ملازمین ہی کے لیے یہ کٹوتی، اور صرف پنجاب میں، نہ سندھ میں ہے، نہ بلوچستان میں ہے، نہ KPK میں کوئی کٹوتی ہوئی ہے، نہ گلگت بلتستان میں ہوئی ہے، نہ آزاد کشمیر میں ہوئی ہے۔ پنجاب یہ تو
कौन सा सलूक किया जा रहा है ये पंजाब के मुलाजमीन के साथ ये क्या सलूक हो रहा है? बिल्कुल, मैं इफ्तिखार सलहरिया साहब को भी साथ मिला लूँ। ये तो आपके आपका डिवीज़न लाहौर के जो है वो सदर हैं। सलहरिया साहब, क्या इतने खौफजदा क्यों हो गए आप? कटौती भी करवा ली, आप खामोशी से बैठ भी गए हैं, तो ठीक है फिर जो है वो ज़ाहिर, जब आप बात नहीं करेंगे तो फिर आप हुकूमत पंजाब तो जो मर्ज़ी फैसला कर ले। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निसा, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें मुलाजमीन की आवाज़ में आवाज़ मिलाई। देखें, बात ये आपने सवाल किया जी मुलाजमीन खामोश क्यों बैठ गए हैं। मैं एक बात यहाँ क्लियर कर दूँ कि ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन एक ऐसी तंजीम है जो हमेशा से मुलाजमीन की फलाह की जंग लड़ रही है। वो तो हम मानते हैं, लेकिन कुछ करें तो अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि थोड़े दिन पहले हम लोगों ने सेक्रेटरीट की तमाम यूनियंस जो एसोसिएशंस हैं और तमाम अदारों की, बीमा, टीचर्स, प्रोफेसर्स और जितने लोग हैं, अब ये फर्स्ट टाइम ऐसा मैंने देखा है कि वो लोग हमें कॉल कर रहे हैं। नहीं, कितने फीसद चांसेस हैं कि ये इत्तेहाद आपका बन जाएगा? सर, इत्तेहाद तो अब लोगों की ज़रूरत बन चुका है। अब इत्तेहाद किसी के लिए नहीं करना, अपने लिए करना है। क्योंकि जब लोग निकलेंगे अपने हक के लिए, अपने बच्चों के मफाद के लिए निकलेंगे। उनके जो रहनुमा है वो टर्मिनेट कर दिए गए। सर, ये तो फिर फेस करना पड़ेगा। देखें, नौकरी चली जाएगी, पहले भी तो नौकरियां जाती थी, तो पहले भी तो आप निकलते थे। सर, ऐसा कोई नौकरी का कोई डर खौफ, अल्लाह ताला की ज़ात ऊपर बैठी है, रिज़्क़ उसने देना है। अगर हम अपने बच्चों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके, या अपने हकूक़ का या अपने बूढ़े वालिदैन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके, तो हमें कोई हक हासिल नहीं है कि हम लोग इस स्टेट में रह सकें। क्योंकि गवर्नमेंट ने इसको स्टेट रहने नहीं दिया, यही समझा कि इंडिया का या किसी और मुल्क का कोई शहर बना दिया है। इस तरह का इसके साथ ये रवैया अपनाया जा रहा है कि बाकी सूबों से बिल्कुल अलग एक सतीली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के साथ। यहाँ मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ कि स्टेट चल दिया टैक्सेस पे, और सबसे ज़्यादा टैक्सेस गवर्नमेंट मुलाजमीन ही दे रहे हैं, और फिर इन्हीं को ज़्यादा पिसा जा रहा है। ठीक है, इस पेशे को सबसे ज़्यादा पिसा जा रहा है। ये नहीं समझ आई कि गवर्नमेंट क्या चाह रही है, कि क्यों नहीं चाह रही है ऐसा मामला। पैसे बचाने ना, पैसे बचेंगे, किसी प्रोजेक्ट में लगाएंगे, आपके जो पैसे हैं जो इससे बचेंगे अरबों रुपए, वो काम जब किसी प्रोजेक्ट सर, अरबों तो आपकी बात ठीक है, बचेंगे। हम जब कभी ये करते हैं तो हमें कहा जाए IMF की पॉलिसी है। हमें ये पूछना चाहता हूँ कि IMF के जो पैसे लिए गए हैं वो कहाँ खर्च किए गए हैं? अभी सूबाई असम्बली के जो मेंबर्स हैं उनकी तनख्वाह में इजाफा किया गया है। सर, ये पता नहीं आपको खबर का पता है कि नहीं? सर, जुडिशली का तो उधर IMF का कोई रोल नहीं है। मैं यहाँ पर एक ब्रेक ले लूँ, ये बड़ा एक अहम टॉपिक है, इसके ऊपर हम तफसीली बात करेंगे। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद दोबारा वापस आते हैं। वेलकम नाज़रीन, यहाँ पर अगर बात करें पेंशन की कटौती के ऊपर, जो कट लगाया गया पंजाब हुकूमत की जानिब से, जो पिछले सालों में इजाफा किया गया था वो ख़त्म कर दिया गया और आइंदा से पेंशन में किसी किस्म का कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। तो ये अगर बात करें तो इससे जो इफेक्ट होते हैं, एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक जो अभी यहाँ पर एप्का के रहनुमाओं की जानिब से मुझे डाटा बताया गया, वो यही है कि 10 लाख अफराद और ख़ानदान इससे मुतासर हो जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा ऐसा फैसला किया गया जिससे कटौती होगी, और इस महंगाई के इस दौर में जब मुलाजमिन की तनख्वाहों से या पेंशन से कटौती होगी तो वो कैसे गुजारा करेंगे। इसी हवाले से हम बात कर रहे हैं। यूनुस भट्टी साहब, चेयरमैन एप्का लाहौर डिवीजन भी हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब, इस फैसले को आप कैसे देखते हैं कि आपका जो सिंध और जो दीगर सूबे हैं उनके ऊपर तो कोई ऐसा तलाक नहीं किया गया, सिर्फ पंजाब के अंदर आप रह रहे हैं, लाहौर के अंदर आप रह रहे हैं और आपके ऊपर ये फैसला नाफिज कर दिया गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहले तो मैं मियाँ साहब जनाब का बहुत शुक्रिया अदा करना है कि जेड़े अखबार में भी हैं तो गौरमेंट मुलाजमीन की आवाज़ उठाते हैं, और असी मियाँ साहब वाल देखने होंने हैं किस वेले वो अखबार से देंगे, गौरमेंट को पता चलेगा। तो आज तुसी TV ते बैठे हो, माशाल्लाह, अल्लाह ताला तुहानू इसों भी ज़्यादा तरक्की दे। शुक्रिया। तो ये पंजाब और पंजाब में सबसे ज़्यादा कटौतियाँ हो रही हैं, और जो मुलाजमीन की मुखालफत हो रही है वो भी पंजाब में हो रही है, बल्कि इतनी सिंध में, बलूचिस्तान में, KPK में नहीं हो रही। उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं, ये पंजाब हुकूमत कहती है वो मुलाजम थोड़े हैं इसलिए उनकी नहीं होती। ये मुलाजम थोड़े या ज़्यादा होने का तो कोई मकसद नहीं है। ये तो पंजाब में बल्कि ज़्यादा, इनको ज़्यादा देना चाहिए इनको, तो ये बल्कि पंजाब की कटौती कर रहे हैं। ये जो मैडम बैठे मरियम नवाज़,
وہ خود ملازمین کے خلاف اتنا، ان کے جو مشیر ہے وہ ان کو پتہ نہیں غلط راستے پہ لگا رہے ہیں. وہ یہ نہیں سوچتے یہ غریب لوگ ہیں. افسر جو جتنے ہیں وہ تو ان کے پاس گاڑیاں ہیں، لیکن افسر بھی اس میں شامل ہے بھٹی صاحب، ان کی بھی پینشن ہے نا، لیکن ان کو اتنا فرق نہیں ضرورت پڑتا. نہیں ہے ان کو اتنی ضرورت نہیں ہے. ان کے ویسے اتنے کام ہو جاتے ہیں، ان کھابے کو فرق نہیں، کھابے ہیں پورے. یعنی یہ دیکھو گھر والوں کے لیے علیحدہ سرکاری گاڑی، بچوں کے لیے علیحدہ سرکاری گاڑیاں اپنے کے لیے، ان کو پینشن سے کیا کروڑوں روپے کا پٹرول کھا جاتے ہیں. یہ اتنے تو کتنے ملازم اس میں کمپلسیٹ ہو جاتے ہیں ان کی تنخواہوں میں، ان کے جو خرچے بند کر دیں. تو یہی کافی ہیں. ملازمین کے بجائے پینشن کٹوتی کرنے، ان کے کٹوتی کریں، ان کے پٹرول بند کریں، صرف ایک گاڑی دیں ان کو جو وزٹ کرنے والے لوگ ہیں. جو وزٹ کرنے گھر بیٹھے گاڑیاں چلا رہے ہیں، وہ تو بہت زیادتی ہے. ملازمین کے ساتھ بھی زیادتی ہے. اور یہ ان کو چاہیے جو پینشن کم ہو رہی ہے، یہ دیکھیں جی اب 50,000 جس کو ملتا تھا اب اس کو 35,000 ملے گا. تو وہ 35,000 ساری عمر 35,000 ملے گا. اور مہنگائی کہاں چلی گئی ہے؟ وہ کہاں سے بچوں کی فیسیں دے گا؟ بچے ان کے پڑھتے ہیں، ان کے اپنے اخراجات ہیں، گھر کے بل بجلی سارا کچھ ہے، وہ کہاں سے یہ کرے گا؟ میں اسی کے 35,000 میں اوپر کیسے کر سکتا حاجی ہے؟ شاہ صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پینشن ہے یہ کیا کرائٹیریا ہوتا ہے کہ کیا آپ کی تنخواہ سے جب آپ ملازم ہوتے ہیں اس میں سے کٹوتی کی جاتی ہے، یہ آپ کی پیسے ہوتے ہیں، یا ایک سمجھتے ہیں کہ حکومت کا یہ فنڈ ہوتا ہے؟ یہ تھوڑا سا ناظرین کے لیے میں جاننا چاہتا ہوں. میاں صاحب، یہ جو گورنمنٹ پینشن دیتی ہے یہ کوئی سرکاری ملازم کے اوپر احسان نہیں کرتی. یہ کلیئر کریں ذرا کہ وہ بعض دفعہ وہ کہتے ہیں نا کہ ہم ان سرکاری ملازمین کو پال نہیں سکتے، یہ کیا لفظ ہے؟ میں یہی گزارش کرنے لگا ہوں کہ اب کچھ سالوں سے انہیں ہمارے ظالم حکمرانوں نے، ملازمین دشمن اور قوم دشمن حکمرانوں نے یہ ایک جملہ پیدا کیا ہے کہ سرکاری ملازمین اور پینشنرز جو ہیں یہ ملک کے اوپر ایک بوجھ ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ بوجھ قرار دیا ہے، اکثر کہا جاتا ہے بوجھ قرار دیا ہے. تو انہیں یہ نہیں معلوم، یہ بھول گئے ایک فائل جو ہے کسی بھی ادارے کی، اس کی موومنٹ جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوتی ہے، اس کے اوپر پیج لگتے ہیں، وہ کون لگاتا ہے؟ سرکاری اہلکار لگاتا ہے، سول ملازمین لگاتے ہیں. نوٹنگ ڈرافٹنگ کون کرتا ہے؟ ایک سول امپلائی کرتا ہے. اس کے اوپر ڈرافٹ بنتا ہے، ویٹ کرتے کرتے ڈی جی سیکٹری تک جاتا ہے. تو وہ سرکاری ملازمین کی ورکنگ، ڈے اینڈ نائٹ ورکنگ ہے، اور ان کی سیلری میں سے کٹوتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ماہانہ کٹوتی ہوتی ہے، جسے بنابلر فنڈ کی صورت میں کہہ لیں، جی پی فنڈ کی صورت میں کہہ لیں. یہ دو فنڈ جو ہیں پرماننٹلی ہر مہینے کی سیلری میں سے ڈیڈکشن ہوتی ہے. ٹھیک. اور اس بنابلر فنڈ کے والا سے آپ کے پروگرام میں یہ چیلنج کرتا ہوں پنجاب گورنمنٹ کو ہی، جو سب سے بڑی ظالم بنی ہوئی ہے سرکاری ملازمین کے لیے، کہ بنابلر فنڈ کا سیکٹری بنابلر فنڈ سے حساب لے کر اس کو منظر عام پر لائیں کہ آج تک سرکاری ملازمین کا بنابلر فنڈ جو ہے پنجاب میں کتنا کٹوتی ہوا ہے اور اس کا استعمال کیا ہے. تو یہ نہیں جو آپ دے سکیں گے، کوئی 1 کروڑ، کروڑوں نہیں، اربوں نہیں، خربوں کی بات ہے. اتنی اماؤنٹ ہے. یہ الفلاح بلڈنگ جو ہے وہ ہمارے سرکاری ملازمین کی بلڈنگ ہے، اس کو کرائے پہ بندر بانڈ پہ دیا ہوا ہے. سیاستدانوں نے اپنے دفتر بنائے ہوئے ہیں، اور کرایہ کیا دے رہے ہیں؟ 5,000 7,000. الفلاح بلڈنگ میں اب 5,000 یا 10,000 کرائے پہ کوئی جگہ مل سکتی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. تو اس کا حال دیکھ لیں. اسی طرح اس فنڈ کے والا سے مس یوز ہے، مس یوز آف پاورز ہے. تو یہ ہمارے فنڈ کو اگر ہمارے کسی ایسی جگہ پہ لگا دیں کہ جیسے انکم ہو، جیسے اسٹیٹ لائف ہے، وہ ایک بینیفٹ 20 سالہ پروگرام دیتے ہیں کہ وہ رقم جو ہے 5 گنا بڑھ جاتی ہے. اگر ایسے پروگراموں میں کسی پروجیکٹ میں ہمارے پیسے لگائے جاتے تو ہماری پینشن کم کرنے کی بجائے آج 500 گنا بڑی ہوتی، اور دیگر ملکوں کے برابر ہمارے ریٹائرڈ بھی اور ان سروس لوگ بھی جو ہے اپنا انجوائے کر رہے ہوتے. آج حالات یہ ہیں کہ سرکاری ملازمین ہوں یا پینشنر ہوں، ہر دو صورت میں گزارا نہیں ہو رہا. گزارا پہلے سے ہی نہیں ہو رہا. اب یہ جو کٹوتی ہے، اس کے بعد آج کے پروگرام کی وساطت سے میرا پیغام ہے کہ ملازمین خودکشیاں کریں گے. جب خودکشیاں کریں گے
آپ حکمران نہیں مانوگے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کی لاٹھی بے باز ہے. اور یہ میرا ایکسپیرینس ہے 35-40 سالہ کہ جب ایپکا کے اوپر، ملازمین کے اوپر، قائدین کے اوپر کوئی زیادتیاں کی گئی ہیں، ان کی آواز کو دبایا گیا ہے، زیادہ دبا دیا گیا ہے، باہر نکلنے نہیں دیا گیا، یا ٹرمینیشن فرام سروس کی طرف سرکاریں بڑھی ہیں، تو پھر الٹے ہاتھوں دعائیں کی ہیں، بد دعائیں دی ہیں، تو پھر حکمران نہیں رہے. تو آپ بس بد دعائیں دیں گے؟ آپ بد دعائیں دیں گے؟ بد دعائیں تو ابھی بد دعائیں نہیں دیں گے، ابھی پہلے سڑکوں پہ نکلیں گے. ابھی بچیں گی آپ کی؟ ابھی سڑکوں پر نکلنے کے لیے اجلاس جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. پنجاب کا اجلاس ہوگا، سینٹرل کمیٹی آپ کا پاکستان کا اجلاس ہوگا، تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالی. لیکن ابھی تک باضابطہ طور پر جو ہے وہ آپ کا رابطہ ہوا ہے چیف سیکرٹری سے یا کسی بھی حکومتی کسی ذمہ دار نمائندے کے نے ساتھ کوئی خط لکھا ہے آپ نے؟ کرسپونڈنس کے باوجود کوئی پرواہ نہیں کی. سب مست ہاتھی کی طرح سوئے ہوئے ہیں کہ کیا ہو جائے گا. لیکن اجیت شاہ صاحب اگر آپ کہیں گے نا سڑکوں پر نکلیں تو اب وہ دور ختم ہو گیا جس دور میں آپ نکلتے تھے. اب تو جو ہے وہ پورا آپ کو بندوبست بھی کرنا پڑے گا، لاٹھی چارج، اور یہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا کہ آپ احتجاج کریں اور آپ کو حکومت دیکھیں میاں صاحب، یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جمہوریت ہے، کوئی مارشل لا نہیں ہے. ہم نے تو ضیاء الحق کے مارشل لا میں بھی احتجاج کیے، جناب مشرف کے دور میں بھی احتجاج کیے، تو احتجاج تو ہر دور میں ہوتے رہے ہیں. اور فرق یہ ضرور ہے کہ اس ٹائم بے شک مارشلائی حکمران تھے، وہ بات سنتے تھے. آج اب بات سنی نہیں جا رہی. آپ کچھ لکھے گے خط کسی سے؟ خط لکھے ہیں، خط کا کوئی جواب نہیں؟ خط کا کوئی جواب نہیں، نو رسپانس. تو یہ دھکیل رہے ہیں ہمیں سڑکوں کے اوپر آنے کے اوپر، مجبور کر رہے ہیں. تو مجبوری کے عالم میں ملازمین اب نکلیں گے اور ان کی سوچ سے زیادہ نکلیں گے. اب اس لیے زیادہ اچھا کہیں ایسا تو نہیں ہوگا سرکاری ملازمین جو حاضر سروس ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو اب فیصلہ ہو گیا اور جو ریٹائرڈ ملازمین ان کے اوپر لگنا ہے، تو جو ابھی سروس میں ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ نہیں ان کو اس سے کوئی افیکٹ نہیں ہوگا؟ میاں صاحب یہ دونوں، جو سروس میں وہ بھی متاثرہ ہیں، دونوں ہیں. جو ریٹائر ہو چکے، جو ریٹائر ہوں گے وہ شدید متاثر ہے. شدید متاثر ہے، تو پھر تو نکل تو چاہیے. ایسا بھی ممکن نہیں کہ ایک نوٹیفیکیشن ہو گیا تو اس کو چینج نہیں کروایا جا سکتا، واپس ہو سکتا ہے. واپس اس کی ہو ایگزامپل سکتا ہے. پہلے ہے، اس کی ایگزامپلز ہیں. اس کی ایگزامپلز ہیں. 2008 میں سرکار نے بجٹ پیش کیا تو اس میں 15% تنخواہ میں اضافے کا اعلان کیا. مہنگائی بہت زیادہ تھی، ہم نے اس کو مسترد کیا بجٹ کو. تو اس کے بعد بجٹ منظور ہونے سے پہلے 5% مزید انکریز دی گئی. یہ 2008 کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. 2013 میں اسحاق ڈار صاحب نے جب جلا وطنی کے بعد میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تو پہلے ہی بجٹ میں سرکاری ملازمین کو بالکل چھٹی کروا دی، جھنڈی کروا دی. 1% بھی طرح میں اضافے کا اعلان نہیں کیا. تو جب ملک گیر ملازمین سڑکوں پر آ گئے پھر ہوا وابڈا والے. لیکن اب ملک گیر نہیں ہے نا، اب تو صرف پنجاب افیکٹ ہے اس کی پینشن والی ایشو کے اوپر. لیکن ملک گیر ملازمین اس کے اوپر اکٹھا ہو رہے ہیں. انہیں یہ خوف ہے، انہیں یہ خدشہ ہے کہ یہی معاملات جو ہیں یہ ہمارے صوبوں میں بھی. میں ذرا افتخار رسول صاحب کی طرف ذرا پوائنٹ آف ویو لے لوں، کیونکہ یہ کون سے ایسی حکومت کے مشیر ہیں جو کہ ایسا فیصلہ کروا رہے ہیں جس سے آپ کو پتہ ہے کہ سندھ، کے پی کے اور باقی جو صوبے وہاں پر تو یہ نہیں اس طرح کا فیصلہ ہوا. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ کس طرح کون ہو سکتے ہیں پیچھے، کون سے لوگ ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ کروا دیا؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ اپنے ارد گرد جو اپنے وزیر مشیر بنائے ہیں ان کی طرف توجہ کریں. کہیں ان کو فیل کروانے کی 100% یہی کہنے والا ہوں کہ وہ ان کو کامیاب کرانے کی طرف نہیں لے کے جا رہے. وہ پالیسیاں انٹروڈیوس کرا رہے ہیں، وہ گائیڈ اس طرح غلط کاموں میں کر رہے ہیں کہ ان لوگ فلاپ ہو جائیں. آج میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں یہ جو لیٹر ایشو کیے ہیں گورنمنٹ نے 3-4 لیو انکیشمنٹ کا 17A کا اور یہ جو 2 دسمبر کا کیا ہے، آج الیکشن کروا لیں آج تو میں پنجاب سے ان کو بتا سکتا ہوں کہ یہ 2% ووٹ بھی نہیں لے سکتے، اسپیشلی سرکاری ملازمین. ان کے ساتھ ساتھ اگر یہ مہنگائی کنٹرول نہیں کر سکتے تو آپ تھوڑا صبر کریں کہ 1.5 کروڑ روپیہ ڈالا ایک اے سی کو دیا ہے. کبھی کسی اے سی کو آپ نے بازار میں دیکھا ہے ریٹ چیک کرتے ہوئے، کسی منڈی میں جاتے ہوئے؟ صرف انہیں اپنی یاشیوں کے لیے پڑا ہوا ہے کہ 1.5 کروڑ کا ڈالا مل گیا، لائٹ لگائی ہے اور گھوم پھر رہے ہیں. وہ تو دیا گیا ہے گورنمنٹ کی سروسز دینے کے لیے. تو ملازمین کو یہ تھوڑا سا مارکیٹ کو چیک کریں، یہ دوسرا معاملہ دیکھیں. میں نے آج تک کسی اے سی کو ڈی سی کو مارکیٹ میں نہیں دیکھا. ہر دکاندار اپنی مرضی کا ریٹ لے رہا ہے. جس طرح یہ عام لوگ مہنگائی میں پس رہے ہیں اور ان لوگ اسی طرح سرکاری ملازمین بیچارہ کیا کریں. عام بندہ دیکھیں مہنگی چیز لے گا، مہنگی بیچ لے گا.
सरकारी मुलाजमीन कहाँ से बढ़ेगा? उसकी एक बार बजट में तनख्वाह बढ़ती थी, मामूली सी, माइनर सी। अब तो बजट आपका हर हफ्ते आ रहा है, हर हफ्ते रात को चीज़ लेके आते हैं, सुबह जाते हैं तो उसका रेट ही कुछ और होता है। तो ये एक जो बात कही जाती है कि सरकारी मुलाजमीन काम नहीं करते, देखें जी, हुकूमत की जानब से ये बात सर, ये मैं आप आपसे सरकार इस की बात तनख्वाह से- पर आ गया, काम ही नहीं करते। सर, मैं आपकी इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता। अदारे चलते हैं मुलाजमीन से। अब देखें 2015-16 से गवर्नमेंट ने अपॉइंटमेंट ही नहीं की, रिक्रूटमेंट नहीं किसी इदारे में। जहाँ 100 बंदों की गुंजाइश थी वहाँ 25 काम कर रहे हैं। अगर लोग काम नहीं कर रहे तो अदारे कैसे चल रहे हैं? 100% लोग काम कर रहे हैं और अदारे बिल्कुल चल रहे हैं। मगर लेकिन गवर्नमेंट को चाहिए जो लोग काम 2 गुना नहीं 4 गुना ज़्यादा कर रहे हैं उनको उसके हिसाब से थोड़ा सा फैसिलिटेट करें, बजाय फैसिलिटेट करने के उनको ज़हनी टार्चर किया जा रहा है। ये बताएं कि पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी को बेहतर करने के लिए या पंजाब हुकूमत को चलाने के लिए सरकारी मुलाजमीन का कितना किरदार है? सर, बहुत किरदार होता है। अदारे चलते सरकारी मुलाजमीन से हैं। अगर सरकारी मुलाजमीन खुश होंगे, अदारे बेहतर होंगे, अदारे बेहतर होंगे तो स्टेट बेहतर होगी। अगर आप नीचे से सरकारी मुलाजमीन को बेचारे को तो ये फिक्र नहीं छोड़ दी कि मेरा इलेक्ट्रिसिटी का बिल आने वाला है, गैस का आने वाला है, ठीक, तो बच्चों की फीस आने वाली है, तो वो इस झंझट से निकलेगा तो अपने प्रोग्रेस देगा ना। मैं इफ्तिखार साहब ब्रेक एक ले लूं, फिर उसके बाद दोबारा वापस आते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर एक बात तो ये सामने आई है कि यहाँ पर एप्का हो, यहाँ पर जो डॉक्टर्स हों, यहाँ पर जो है वो टीचर्स हों, जो भी यहाँ पर स्टेक होल्डर आता है, मुतअद्दिद इसके ऊपर मैं प्रोग्राम कर चुका हूँ, उनका ये एक बहुत बड़ा गिला है कि उन स्टेक होल्डर्स हैं वो और उनके साथ बात नहीं की जाती। पॉलिसी जो इस वक्त हुकूमत वक्त के अंदर जो पॉलिसियाँ बनाई जा रही हैं इसके ऊपर जो है वो स्टेक होल्डर्स, ये तंजीमें या ये जो कम्यूनिटी मुख्तलिफ मुलाजमीन की है तो ये नाखुश हैं। इसके ऊपर सोचना होगा इस वक्त हुकूमत वक्त को, पंजाब हुकूमत को, कि ये कम से कम स्टेक होल्डर्स को साथ बैठाएँ ताकि जो इनके तहफ़्फ़ुज़ात वो दूर किए जा सकें। और इस तरह की जो है वो बातें, जो इस तरह के जो एहतजाज का सिलसिला, फिर ज़ाहिर है अगर इनकी बात नहीं सुनी जाएगी, हर जो है वो तंजीम की जानब से, खा वो टीचर्स हैं, एप्का है, डॉक्टर्स हैं या कोई और तंजीमें हैं, बाकी जिस तरह इंडस्ट्री के लोग हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोग भी ये कह चुके हैं कि उनके बेशुमार मसाइल हैं, उनके साथ बात नहीं की जाती, तो यकीनन इसको हुकूमत को चाहिए कि इनकी बात सुने और उसके ऊपर कुछ भी अगर मामला इनके सामने आते हैं तो उनके जो मामला को एड्रेस किया जाना चाहिए।